एडोनाई यहोवा एलोहिम के कदूस और जलील नाम में आप सबकी सलामती। शरीयत के 613 अहकामात, पार्ट 4, हिस्सा 4। पहले 2 हिस्सों में हमने शरीयत के बारे में तफसील से बात की। तीसरे हिस्से में हमने बात की कि शरीयत में यहोवा के साथ अपने रिश्ते को मजबूत बनाने या अपने तल्कात को कायम करने के लिए कौन से अहकामात हैं। आज हम जिस मौजू पे बात करेंगे, यानी 613 अहकामात हैं शरीयत के, वो है तौरेत शरीयत का जो तुमार था, जो किताब थी, इसको यहोवा एलोहीम के अहकामात के मुताबिक आम जिंदगी में कैसे शामिल करना है या किया जाता था और किस तरह उस पर अमल करना है। तो सबसे पहले तौरेत या शरीयत को पढ़ने या सिखाने के बारे में अहकामात हैं। नंबर 1, इस्तस्ना बाब 6 आयत से लेकर 8 आयत तक। और ये बातें जिनका हुक्म आज मैं तुझे देता हूं तेरे दिल पर नक्श रहें और तुमको अपनी औलाद के ज़हन नशीन करना, और घर बैठते और राह चलते और लेटे और उठते वक्त उनका जिक्र किया करना, और तू निशान के तौर पर उनको अपने हाथ पर बांधना, और वो तेरी पेशानी पर टीकों की मानद हो। ये बातें जिनका हुक्म कौन देता है? यहोवा एलोहीम। तो अपनी औलाद के ज़हन नशीन करना। देखें जी, बनी इस्राइल में शरीयत के बाद, तौरेत आने के बाद, जब भी माँ अपने बच्चे या बच्ची को दूध पिलाती थी अपनी गोद में, तो एक बड़ी खूबसूरत बात थी कि वो साथ साथ शरीयत के अहकामात या जो भी उसे आता था शरीयत के हवाले से वो पढ़ती रहती थी। खास तौर पर जो शमा इस्राइल, सुन इस्राइल, खुदावन तेरा खुदा एक ही है, ये पढ़ते रहते थे। और साथ साथ दूसरे अहकामात भी, 10 अहकाम भी पढ़ते रहते थे। और ये यानी बचपन से ही माँ की गोद से ही वो अपने बच्चे की तरबियत शुरू कर देती थी। और जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता था और 12 साल की उम्र तक बच्चे को ये सारे कवानीन याद करने होते थे, और इसके अलावा दूसरी भी जो शरीयत के मुतल्लिक़ तालीमात थी उनको भी हिफ़्ज़ करना होता था। और घर बैठे और राह चलते और लेटे और उठते वक्त उनका जिक्र किया करता, यानी हर वक्त यहोवा एलोहीम के अहकामात को दोहराते रहना चाहिए, ज़हन नशीन रखना चाहिए। और तू निशान के तौर पर उनको अपने हाथों पर बांधना, और वो तेरी पेशानी पर टीकों की मानद हो। ये जी माथे पर लकड़ी का होता था एक छोटा बॉक्स जिसमें शरीयत के अहकामात होते थे, और चंद मखसूस जो दुआएं होती थी वो होती थी। वो इबादत के दौरान ख़ास तौर पर अपने माथे पर और बाजुओं पर, जिसे हम आजकल तवीज़ कहते हैं, वो भी वो ख़ास किस्म की लकड़ होती थी जिसका एक छोटा बॉक्स होता था। ये आप तस्वीर में देख सकते हैं। तो ये माथे पर बांधा जाता था और बाजुओं पर बांधा जाता था, ताकि उनको याद रहे कि शरीयत या जो यहोवा एलोहीम के अहकामात हैं वो हमने उनकी पैरवी करनी है, और खुद से उनको जुदा नहीं करना। यानी वो एक जिस्म के हिस्से की तरह उनका वो साथ था, ताकि उठते बैठते हर वक्त उनको यहोवा एलोहीम का ध्यान रहे। नंबर 2,
اپنے گھروں کی دیواروں اور چوکھٹوں پر لکھنا ہے، یعنی کہ جو اپنے گھروں کے چوکھٹے ہیں ان پر لکھنا ہے، اور اپنے پھاٹکوں پر شریعت کے جو احکامات ہیں ان میں سے لکھنے ہیں۔ جیسے میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ کچھ خاص مخصوص دعائیں کلام مقدس میں سے اور شریعت کے احکامات تھے جو ماتھے اور بازوؤں پر باندھے جاتے تھے، اسی طرح حکم ہے کہ اپنے گھروں کی دیواروں اور چوکٹوں پر بھی لکھنا ہے۔ استثنا 6 باب 9 آیت میں آپ دیکھ سکتے ہیں۔ نمبر 4، ہر 7 سال بعد مقررہ وقت پر سارے اجتماع میں احکامات یہوہ کو پڑھنا۔ استثنا 31 باب 10 آیت سے لے کر 12 آیت تک۔ پھر موسیٰ نے ان کو یہ حکم دیا کہ ہر 7 برس کے آخر میں چھٹکارے کے سال کے معین وقت پر عید خیام، جسے عید سکوت عبرانی میں کہتے ہیں، میں جب سب اسرائیلی یہوہ تیرے ایلوہیم کے حضور اس جگہ آ کر حاضر ہوں جسے وہ خود چنے گا، تو اس تورا کو پڑھ کر سب اسرائیلیوں کو سنانا۔ تو سب لوگوں کو یعنی مردوں اور عورتوں اور بچوں اور اپنی بستیوں کے مسافروں کو جمع کرنا تاکہ وہ سنیں اور سیکھیں اور یہوہ تمہارے ایلوہیم کا خوف مانیں اور اس تورا کی سب باتوں پر احتیاط رکھ کر عمل کریں۔ یعنی کہ خاص جو عیدیں ہوتی تھی، خاص روحانی اجتماع ہوتے تھے، ان میں ان کا پڑھنا لازم تھا، اور ہر ایک کا چاہے وہ اجنبی ہے، غیر ہے، مسافر ہے، سب کو پڑھ کر یہ سنایا جاتا تھا اور سکھایا جاتا تھا۔ نمبر 5، بادشاہ وقت یا حاکم کے لیے احکامات کو پڑھنا اور اس کو پاس رکھنا لازمی ہے۔ استثنا 17 باب 18 آیت میں لکھا ہے، اور جب وہ تخت سلطنت پر بیٹھے، کون؟ بادشاہ وقت یا حاکم، تو لاوی کہنوں کی کتاب کے مطابق اس تورا کی ایک نقل اپنے لیے لکھوائے۔ یعنی بادشاہ کو حکم ہے کہ جب وہ تخت پر بیٹھے تو یہ جو شریعت کی کتاب ہے، جو احکامات ہیں، ان کو اپنے لیے رکھوائے، لکھوا کے اپنے لیے رکھوائے، اور اس کو پڑھنا بھی ہے تاکہ وہ ملک کا یا اپنے علاقے کا، شہر کا انتظام یہوہ الہیم کے احکامات کے مطابق کر سکے۔ نمبر 6، ہر کسی کے لیے اس شریعت، ان احکامات کو حفظ کرنا اور اپنے پاس رکھنا لازمی ہے۔ استثنا 31 باب 19 آیت، سو تم یہ گیت اپنے لیے لکھ لو۔ گیت بہت پیارا لفظ استعمال کیا گیا ہے، مزمور، یعنی یہ جو شریعت کے احکامات ہیں ان کو گیت کہا گیا ہے، اور تو اسے بنی اسرائیل کو سکھانا اور ان کو حفظ کرا دینا تاکہ یہ گیت بنی اسرائیل کے خلاف میرا گواہ رہے۔ یعنی ہر کسی کا اس کو اپنے پاس، شریعت کے احکامات کو اپنے پاس رکھنا لازمی تھا، اور اس کو حفظ کرنا لازمی تھا، اس کو یاد کرنا لازمی تھا۔ نمبر 7، شکر گزاری کرتے رہنا، یعنی کھانے پینے سے پہلے اور بعد میں اور ہر حال میں شکر گزاری فرض ہے۔ استثنا 8 باب 10 آیت، اور تو کھائے گا اور سیر ہوگا اور اس اچھے ملک کے لیے جسے یہوہ تیرا ایلوہیم تجھ کو دیتا ہے اس کا شکر بجا لائے گا۔ یعنی جب وہ خوشحالی میں جائیں گے، ٹھیک ہے جی، ان کے بارے میں وعدہ کیا گیا ہے کہ تو کھائے گا، سیر ہوگا، اور یہوہ تیرا ایلوہیم جس اچھے ملک میں تجھ کو لے کے جائے گا تو اس کا شکر بجا لائے گا۔ شکر گزاری بہت اچھی چیز ہے، ہر چیز سے افضل ہے، ہر حال میں اس کا شکر ادا کرنا چاہیے اور اس کی پناہ مانگنی چاہیے، اس کی قربت مانگنی چاہیے، اس کا خوف ماننا چاہیے۔ یہ جو ہم نے آج پڑھے ہیں
या जिन बातों के बारे में हमने मुख्तसर सा जायज़ा लिया है, ये है शरीयत के जो अहकामात हैं, शरीयत की जो किताब है, उनका इस्तेमाल आम जिंदगी में आम लोगों के लिए क्या है। सो यहोवा एलोहीम आप सबको बड़ी बरकत दे, खुश रहे, सलामत रहे।